ہم لوگ قریب آئے قریب آئے ہمارے نوجوان آج کل نہیں کم لوگ ہم کو دیوار کی زیادہ ضرورت ہے ان سے بھی میرے روزے کے لیے سہارے کے زیادہ محتاج ہے یا عذاب مجلس کے خلاف آپ سے کوئی مخاطب ہو کوئی جا کے وہاں بیٹھے کوئی وہاں بیٹھے خاص طور سے جوانوں کو تو اور نشاط اور امنگ کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قابل قدر حضرات علماء کرام اسلامی بھائیوں نوجوان ساتھیوں عزیزوں ماہ رمضان کی مناسبت سے آج کی اس درس میں قرآن مقدس کے حوالے سے کچھ باتیں خاص طور سے اس کی عظمت کے پہلو پر کچھ چیزیں میں رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین ہم سب کو سننے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہم رمضان کے دوسرے عشرے کے بالکل آخری ایام سے گزر رہے ہیں اور رمضان کا آخری اور تیسرا عشرہ ہمارے اور آپ کے اوپر آنے والا ہے جو بہت ہی عظمتوں کا اور برکتوں کا اور انتہائی اہتمام اور توجہ کا عشرہ ہے. قرآن کریم اللہ رب العالمین نے رمضان میں نازل کیا. یہ رمضان کے جو امتیازات ہیں رمضان کا جو ایک وزن ہے اس کے خصائص ہیں اور جو اس کو دیگر مہینوں پر عظمت اور برتری حاصل ہے کچھ اسباب میں سے بنیادی وجہ اور سبب کہ اللہ رب العالمین نے رمضان کو قرآن کے نزول کے لیے منتخب کیا. یہ رمضان کا اعزاز ہے اور یہ رمضان کی خوشبختی اور رمضان کے مہینے کا مبارک اور مقدس ہونے کے جو اسباب ہیں ان میں سے بنیادی سبب ہے کہ الہ العالمین نے رمضان بہت سارے مہینے تھے لیکن کئی ایک چیزوں کے ساتھ ساتھ اس رمضان کے مہینے کا انتخاب کیا اور اللہ نے لوح
محبوب سے سمائے دنیا پر جو بیت العزا ہے، یہ بارہویں قدر کی رات میں رمضان کے مہینے میں اللہ رب العالمین نے اسے نازل کیا، یہ ہم اور آپ جانتے ہیں۔ یہ قرآن کریم کا اور رمضان کا ایک رشتہ ہے، بڑا گہرا تعلق۔ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رمضان کے مہینے میں حضرت جبریل روح الامین ہر سال آتے تھے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ملاقات کرتے تھے رمضان کے مہینے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پڑھاتے تھے۔ اپنی نقد دیگر فاطمہ کے کان میں ایک بار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بیٹی دیکھو، مجھے یہ بات معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین تمہیں جنت کی عورتوں کی سردار بنائے، تم سیدتوں تو نسائے اہل جنہ جنتی عورتوں کی سردار ہوگی۔ فاطمہ اس اعجاز اور اس خوشبختی کو سن کر کے ہنسنے لگی۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کان میں بڑی خاموشی سے کہا، بھائی آیتہ کہہ رہی ہے کہ بڑی اثر رہا رازداری کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے راز کی بات کانا پوسی کی جاتی ہے، ایسے کان میں اللہ کے نبی نے کہا بیٹی رمضان کے مہینے میں مجھے جبریل آ کر کے قرآن پڑھاتے تھے، قرآن کا دور کراتے تھے، ہر سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بار جبریل آ کر کے خود قرآن کریم کا دور کراتے تھے، پڑھاتے تھے۔ کہا بیٹی مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس سال جبریل نے مجھے دو بار پڑھا، مرنے ہر سال کتنی بار پڑھاتے تھے؟ جبریل آ کر کے آپ کے معلم سے ایک بار پڑھاتے تھے، جو زندگی کا آخری سال تھا۔ اپنی بیٹی فاطمہ اپنے جگر سے کہتے، بیٹی اس سال مجھے دو بار پڑھایا ہے جبریل نے، اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ میری زندگی کا یہ آخری سال ہے، میری زندگی پوری ہونے والی۔ میں اب یہ سمجھ رہا ہوں کہ میں اس دنیا سے رخصت ہونے والا ہوں۔ فاطمہ رونے لگے، پہلے کیا کہا جنت کی عورتوں کی سردار ہوگی، ہنسنے لگی، پھر رونے لگی۔ اس کے بعد فاطمہ نے کبھی ہنسا نہیں۔ ماری عائشہ نے پوچھا وجہ کیا ہے، تو ان کو بہت دنوں کے بعد انہوں نے بتایا کہ ابو جان نے میرے کانوں میں یہ بات کی۔ کہنے کا مطلب یہ کہ جبریل آتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کرتے تھے، اور رمضان کے مہینے میں ان کے ملنے کا ہاں انداز اور زیادہ گہرا ہو جاتا تھا، لیکن رمضان کے مہینے میں ایک بار کم از کم اللہ کے نبی کو جبریل آ کر کے قرآن پڑھاتے تھے، یہ سنت۔ اسی لیے امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث کے ذکر کرنے کے بعد لکھا کہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ تمام عبادتوں میں اور کوئی عبادت آ کر کے اللہ کے نبی سے کراتے جبریل، اور کوئی کام کرواتے، لیکن اہم ترین عبادتوں میں سب سے بہتر عبادت یہ ہے کہ بندہ قرآن کریم کی تلاوت کثرت سے کرے، کیونکہ یہ سب سے پسندیدہ عبادت تھی۔ تب آ کر کے جبریل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ پڑھایا کرتے تھے۔ اس لیے عبادتوں میں ایک بہترین عبادت اور پسندیدہ عبادت اور اچھی عبادت یہ ہے جس کا کثرت سے اہتمام ہونا چاہیے، وہ قرآن کریم کی تلاوت ہے۔ تو قرآن کریم کا اور رمضان کا یہ بڑا گہرا رشتہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے معمولات، سلف صالحین کے معمولات۔ گرچہ بعض محدثین کے بارے میں آتا ہے کہ گرچہ اللہ کے نبی نے منع کیا کہ تین دن سے کم میں ہم قرآن کریم ختم کیا جائے، لیکن کئی ایک لوگوں کے بارے میں ذکر کیا گیا، امام بخاری، امام حنیفہ، امام شافعی، بڑے بڑے محدثین ہیں، ساری چیزیں چھوڑ دیتے تھے، اپنا درس حدیث بند کر دیتے تھے، کوئی نہ ہو پڑھانے والا، نہ ہو پڑھانا بند کر دیتا تھا۔ کاروبار کی تو بات ہی چھوڑیے، سارا انہماک، ساری توجہ، ساری غفلت اور سب کچھ ان کی دلچسپی قرآن کریم کے حوالے سے ہو جاتی تھی۔ بسا اوقات کچھ لوگوں کے بارے میں آتا ایک دن میں ختم کر دیا کرتے تھے، محدثین کے بارے میں آتا۔ اب آپ کو یہاں ایک ڈاؤٹ ہوگا کہ وہ سنت کے خلاف کر رہا ہے۔ ابن رجب حنبلی رحمۃ اللہ علیہ نے ان سارے علماء اور سلف کے اعمال کو ذکر کرنے کے بعد کہا دیجیے کہ ایسا ممکن ہے کہ آدمی، ایک آدمی عام زندگی میں رہتا ہے، مثال کے طور پہ ہندوستان کا کوئی گیا اور وہ مکہ کے اندر گیا۔ اب ایک مکہ کی جگہ جو ہے بڑی مقدس اور پاکیزہ اور معزز جگہ ہے، دنیا کی ہوئی زمین پر پائی جانے والی جگہوں میں ہے، منتخب اور اللہ کی طرف سے چنیدہ جگہ ہے، تو اور افضل جگہ ہے، اللہ کے نبی نے افضلیت کی طرف اشارہ کیا ہے، تو کہا کہ اگر کوئی آدمی مکہ کے شرف کو پیش نگاہ رکھتے ہوئے مکہ کے اندر
اندر موجود ہے، حرم میں موجود ہے اور ہم اس مقدس بستی کے اندر موجود ہے، اب وہ چاہتا ہے کہ اس مقدس بستی کے تقدس کو پانے کے لیے لاؤ میں زیادہ عبادت کر لوں، تو گنجائش ہے کہ وہ مکہ مکرمہ کے اندر یہ کام کر لے، وہ کر سکتا ہے، اس لیے علماء سے بہتر ہے کہ نہ پڑھے۔ اللہ کے نبی نے علت بتائی، کیا کہا کہ آدمی کم از کم 3 دن سے کم میں قرآن ختم کرے گا تو اس کا جو مقصد ہے پڑھنے کا کیا ہے تم سمجھے؟ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ لوگ قرآن پڑھتے ہیں الٹ پلٹ کر کے چلے جاتے ہیں اور پھر دیکھو تو پورا قرآن پڑھ رہے ہیں، اور شروع کرنے سے پہلے جیسے تھے ویسے بعد میں رہتے ہیں، قرآن پڑھنے سے پہلے جیسے تھے ویسے بعد میں تھے۔ اب قرآن کریم ان کی زندگی میں عملی طور پر نظر نہیں آتا، اس کی وجہ کیا ہے کہ خالی ورق الٹا ہے، خالی اس نے صفحات کو پڑھا ہے، اس کی تلاوت کی ہے، تدبر اور تفہیم کے ساتھ اس کو نہیں سمجھا، اس لیے عملی زندگی میں صحابہ کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود ہم لوگ 10 آیتیں پڑھتے تھے، 10 آیتوں کو پڑھنے کے بعد سمجھتے تھے، سمجھنے کے بعد جب ہماری زندگی میں عملی تفہیم اس کی ہوتی تھی تب ہم آگے بڑھنے کی کوشش کرتے تھے۔ حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں ان کے بارے میں آیا 12 سال کی مدت میں سورہ بقرہ کو سیکھ سمجھا، ایسا نہیں ہے کہ جاہل تھے کمال تھے ان پڑھ تھے، نہیں، اس کے اندر کیا گہرائیاں ہیں، کیا باریکیاں ہیں، کیا نزاکتیں ہیں، کتنے علوم اور معارف اللہ نے جمع کر رکھا ہے سب کو ڈھونڈ رہے ہیں تاکہ جو ان کے بساط اور ان کی پہنچ تھی اور جو ان کی اپنی صلاحیت اور استطاعت تھی اس کے بخود اس کو سمجھنے میں انہوں نے 12 سال لگا دیے۔ جب 12 سال کی مدت میں سمجھنے کی کوشش کی تو آپ خوشی کے لیے انہوں نے کچھ اونٹ جمع کر کے لوگوں کو کھانا کھلایا کہ دیکھو میں نے سورہ بقرہ کو بڑی محنت کے بعد سمجھنے کی کوشش کی۔ تو آپ سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ 12 سال کی مدت لگتی ہے ایک سورت کے سمجھنے میں۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی جو مانا کیا 3 دن کی مدت، اس لیے کہ صحابہ سے کہا بھی کہ دیکھو یہ اللہ کی کتاب ہے، یہ سرچشمہ ہدایت ہے، گنجینے علوم معارف ہے۔ عبداللہ بن مسعود کہتے تھے من اراد علم فلیتبع القرآن فإن فیہ علم الاولین والآخرین، اگر کوئی قرآن پڑھنا چاہے علم جاننا علم جمع کرنا چاہتا ہے کہ اس کے پاس حقیقی دنیا اور دین ساری چیزوں کا علم ہو جائے تو وہ قرآن میں غور کرے، قرآن میں غور کرے، قرآن میں تدبر کرے، بار بار قرآن کو سمجھے۔ ہاں کیوں؟ اللہ نے اس قرآن کریم کے اندر اولین اور آخرین کے علم کو جمع کر دیا، قیامت تک کے علوم اس کے اندر موجود ہیں، بس انسان کے اندر اس کی صلاحیت ہونی چاہیے کہ اللہ نے اس کتاب کے اندر ساری چیزوں کا حل رکھا ہوا ہے، آدمی کی استطاعت اور آدمی کی رسائی اور اس کے فہم اور اس کے ادراک کی صلاحیت یہ ہونی چاہیے کہ اس سے وہ علوم کو نکالے۔ تو کہنے کا مطلب یہ صحابہ کو منع کیوں کیا؟ اس لیے منع کیا کہ 3 دن سے کم پڑھو گے تو کچھ سمجھ نہیں پاؤ گے۔ ایک بہت بنیادی چیز میرے بھائیوں، کو قرآن ہم پڑھتے ہیں تو یہ ہماری زندگی کا اور قرآن کا حق ہے، یہ قرآن کا حق ہے کہ قرآن کا پہلا حق کیا ہے کہ ہم ایمان لائیں، یہ اللہ کا کلام ہے، یہ اللہ کی طرف سے منزل ہے، یہ اللہ کی طرف سے آسمانی ہدایت اور ربانی شریفہ رحمانی کلام ہے، یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ اس کے بعد دوسرا قرآن کریم کا حق یہ ہے کہ اس کی تلاوت کریں جو ہم عبادت کے طور پر پڑھتے ہیں۔ تیسرا حق قرآن کریم کا یہ بنتا ہے کہ ایمان اور تلاوت کے بعد اس کو سمجھیں، اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھیں۔ کتاب انزل اللہ الیک مبارک لیتدبروا آیاتی، ہم نے اس کتاب کو نازل اس لیے کیا ہے جو بڑی بابرکت کتاب ہے، لیتدبروا آیاتی، تاکہ اس کتاب کو لوگ سمجھیں، اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھیں، اس کی آیات میں تدبر اور تفہم سے کام لیں۔ اور قرآن کریم میں اللہ نے کیا کہا کہ سراپا اس قرآن کے نزول کا مقصد یہی ہے اور اس کی کما حقوق تلاوت یہی ہے کہ بندہ اس کو سمجھے، اس کے معنی مفاہیم کو سمجھے۔ اس طرح مجھے ذکر کرنے کا موقع نہیں میرے بھائیوں، اس تعلق سے میں اور زیادہ مزید باتیں بہت دوسری بات میں کہنا چاہتا ہوں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے جو منع کیا صحابہ کو 3 دن سے کم کی مدت میں پڑھنے سے، بنیادی جو اس کی علت اور حکمت اور وجہ بتائی وہ یہ تھی کہ آپ سمجھ نہیں پاؤ گے اس کو۔ اس لیے مقصد کیا نکلا کہ ہمیں سمجھ کر کے پڑھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اس کا کچھ علم ہماری عمل میں آئے، ہماری عملی زندگی میں اس کا نور، اس کی روشنی اور اس کی سنہری کرنیں نمایاں طور پر دکھیں، یہ قرآن کا مقصد ہے، ایک نور ہے، روشنی ہے، جگمگانا چاہیے۔ ہاں ایک اللہ کی طرف سے سرچشمہ ہدایت ہے، ہمیں اس ہدایت کی شاہراہ کو اس سے پکڑنے کی کوشش کرنی چاہیے، یہ اللہ نے اس لیے قرآن کو نازل کیا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اسلاف کا رابطہ کتنے ایسے لوگ تھے کہ جو سورہ القاریہ پڑھ نہیں سکتے تھے۔ ایک حضرت تمیم داری کے بعد ان کے بارے میں آتا ہے کہ مسجد بنی قشیر کے اندر انہوں نے نماز پڑھائی اور ان کے شاگرد بیان کرتے ہیں کہ میں بھی اسی مسجد کے اندر نماز کو موجود تھا، تاکہ ان لوگوں میں تھا کہ جب وہ بے ہوش ہوئے تو
تو میں جو لوگوں کو اٹھا کر کے ان کے گھر لے گئے تھے بھائی بھی تھا ان کو اٹھانے والوں میں سے جب سورہ المدثر کی آیت پڑھی ہاں پہلا نوکر پھر ناخور پہلا نوکر پھر ناخور سور ہولناکی اس کے خطرات اس کے شدائد اس کی پریشانیاں قیامت کا منظر اتنے لوگ تھے جو سورہ زلزال پڑھ نہیں پاتے تھے اللہ کے نیک بندے پوری توجہ کے ساتھ وہ اتنی طاقت نہیں محسوس کرتے تھے ان کے اندر مدہوشی بے ہوشی تاری ہو جاتی تھی سورہ القاریہ قیامت کا منظر ذکر کیا گیا پڑھ نہیں پاتے تھے بے ہوش ہو کر کے گر پڑے کتنے لوگ تھے جو قرآن کریم کی تلاوت کرتے کرتے بے ہوشی کے عالم میں گر پڑے اور اس لوگوں کا انتقال ہو گیا تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ سمجھ کر کے پڑھتے تھے اور ان کی توجہ اور ان کا انہماق اور ان کی دلچسپی اس قرآن میں بڑھ جاتی تھی اور کتنے لوگ تھے جو رمضان کے مہینے میں کئی کئی بار 50 بار 60 بار ہاں ہفتے میں کئی بار قرآن کریم ختم کر دیتے تھے تو یہ ہمارے اسلاف کا معمول تھا بڑے بڑے تفصیل کی میں بات کر رہا ہوں آپ کو تعداد فکر کرنے کا موقع نہیں ہے تو کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائیوں کہ یہ رمضان اور قرآن ان دونوں کا بڑا گہرا رشتہ ہے ہمیں تلاوت بھی کرنی چاہیے تراویح کی نمازوں میں ہم اس کی ادائیگی کرتے اور پڑھتے ہیں سنتے ہیں سناتے ہیں یہ بھی ایک قرآن سے محبت کی دلیل ہے ہاں اور اسی طریقے سے ہمیں اس کے سمجھنے کا اور اس کے درس اور ساری چیزوں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے یہ ہماری ذمہ داریاں بنتی ہیں اور یہ اللہ رب العالمین کا بڑا عظیم کلام ہے اس انسانیت کے لیے یہ پورا سرچشمہ ہدایت ہے اور اللہ رب العالمین نے اسے ہمیں ہاں ایک دستور حیات اور آئین زندگی کے طور پر عطا کیا ہے ہم اس سے اپنا تعلق جوڑیں اور اسی قرآن پر دنیا اور آخرت کی سرخروئی دنیا اور آخرت کی عزت و سربلندی اور دنیا اور آخرت کی کامیابی اور سعادت کا مدار منتظر ہے اگر ہم نے اس قرآن کریم سے اپنا رشتہ ختم کیا قرآن کریم سے اپنے تعلق کو اپنا کمزور کیا تو ہم اس دنیا کے اندر حضرت عبدالرحمٰن ابن حفصہ کہتے ہیں کہ ایک غلام تھے اللہ تعالی اس دنیا میں قوموں کو صحابہ کے حضرت عمر بن خطاب ان کے یہاں جو مجلس شورا ہوتی تھی وہ قرآن کریم کے جاننے اور پڑھنے والوں کو اپنی مجلس شورا کے اندر رکھا کرتے تھے یہ قرآن کا مقام تھا قرآن کی عظمت تھی ایک بات آئی کہ جملہ میرا آیا کہ اسی قرآن پر انسانیت کیا مسلمانوں کی عظمت اور مسلمانوں کی سرخروئی کی بنیاد ہے اگر ہم نے چھوڑ دیا جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس قرآن پر بڑی دلچسپی کے ساتھ قائم اور دائم تھے تب اللہ نے انہیں اس دنیا میں سربلندی عطا کی اور ربھدو عظمت کے پہاڑوں پر چڑھتے چلے گئے اور اللہ نے انہیں اس دنیا میں ان کی سلطنتوں کی مساعدت پیدا فرمائی حضرت عمر بن خطاب جو برگزیدہ لوگ تھے قرآن کے جاندار اور ماہر لوگ تھے ان کو چنا کرتے تھے اپنے مجلس شورا کے اندر عبدالرحمٰن کے افضا کے بارے میں آتا ہے غلام تھے ہاں ان کے ایک ساتھی تھے نام یاد نہیں آ رہا ہے تو کہا کہ وہ مدینہ کے گورنر تھے مدینہ طیبہ کے تو انہوں نے کہیں جاتے ہوئے عبدالرحمٰن کو اپنی گورنری کا منصب دے دیا امام صاحب کسی کو امامت دے کر کے چلے جائیں تو کہا کہ ان کو کیوں دیا تم نے تو امیر المومنین عمر بن خطاب کو بات یہ معلوم ہوئی تو کہا آپ جانتے ہیں کہا یہ قرآن کریم سے بڑی دلچسپی رکھتا ہے اور علم میراث سے یہ بڑا سبق ہے اس لیے ہم نے اس کے علم کی بنیاد پہ غلام تھے لیکن غلام ہونے کے باوجود انہوں نے ہم مدینہ طیبہ کی گورنری لے لی کیوں کہا قرآن سے اسے بڑی دلچسپی ہے اور یہ علم میراث کا بڑا جانکار آدمی ہے حضرت عمر بن خطاب بالکل خاموش ہو گئے انہوں نے کچھ نہیں کہا اور اللہ کے نبی کی حدیث پاک پڑھی کہ ان اللہ لا يرفع بهذا الكتاب اقواما ويدعو به اخرين کہا اس غلام کو آج مدینہ طیبہ کی گورنری ملنے کی وجہ کیا ہے کہ یہ قرآن کا ماہر ہے اللہ اس قرآن کے ذریعے سے قوموں کو عزت و وقار دیتا ہے اور اسی قرآن کے ذریعے سے قرآن کے چھوڑنے کے باعث اللہ قوموں کو ذلیل و خوار کر دیتا ہے معزز سے زمانے میں مسلمان ہو کر مختار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر تو یہ اللہ تعالی کی طرف سے ہمارے لیے بہت بڑا پیمانہ ہے اور یہ سعادت کا ایک نسخہ ہے اور اس دنیا میں عزت و سربلندی کی ایک اساس و بنیاد ہے کہ اگر بندہ اس دنیا میں عزت کے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو اس سے اپنے تعلق کو جوڑے دیکھیے میں اس قرآن کی عظمت کے حوالے سے تین باتیں آپ کو سمجھانے کے لیے کہنا چاہتا ہوں دیکھیے ہماری تین زندگیاں ہیں تین عالم ہیں پہلا عالم کیا ہے پہلی زندگی کیا ہے ہم پیدا ہوتے ہیں ماں کے پیٹ سے اور ہماری وفات ہے اسے کیا کہا جاتا ہے عالم دنیا جسے اللہ نے الحیات الدنیا دنیا کی زندگی تب سے ہمارے چوئے زمین پر وجود بخشنے سے لے کر کے ہماری زندگی کی آخری سانس ہماری وفات تک ہماری موت
دوسری دنیا کون سی ہے جسے اللہ نے کیا کہا؟ عالم برزخ. یہ کب سے ہے؟ ہماری موت سے, جب سے ہم کو قبر میں ڈال دیا گیا اور جب تک سارے لوگوں کو ایک ساتھ اٹھایا نہیں جائے. باس بادل موت کے دل تک کی کون سی زندگی؟ یہ زندگی کون سی ہے؟ برزخ کی زندگی, عالم برزخ. ومن ورائہم برزخون الى یوم یبعثون. مرنے کے بعد سے لے کر کے دوبارہ اٹھائے جانے تک ایک دنیا ہے, زندگی ہے, وہ کون سی زندگی ہے؟ برزخ کی زندگی ہے نا. تیسری دنیا کون سی ہے؟ برزخ کے بعد محشر, آخرت کی دنیا, محشر کا میدان. سارے لوگ جمع ہوں گے, فیصلے ہوں گے, جنت اور جہنم کی ڈگریاں بانٹی جائیں گی, کا جنت اور جہنم کی آخرت کی زندگی کا آغاز ہوگا. یہ تین زندگیاں اور تین عالم ہیں بنیادی طور. اگر ان تینوں عالموں میں اور ان تینوں دنیا کی زندگی میں کوئی انسان کامیابی کے ساتھ اپنی تمام منزل سے ہمکنار ہونا چاہتا ہے, اپنے سفر کو کامیابی کے شاہراہ پر جاری رکھنا چاہتا ہے اور وہ ڈگمگائے نہ, بھٹکے نہ, گمراہی کے راستے پر نہ جائے, اور ہر منزل میں, ہر دنیا میں وہ کامیابی کے شاہراہ پر قائم اور قائم رہے اور کامیابی اور سعادت سے ہمکنار ہونا چاہے, تو صرف ایک کام کر لے, وہ اللہ کی اس کتاب مقدس سے اپنے رشتے کو مضبوط رکھے, اور یہی کتاب تینوں دنیا کی زندگی میں اسے کامیابی سے ہمکنار کرے گی. اگر چھوڑ دیا ہے تو تینوں جگہ وہ ناکام ہو جائے گا. اس دنیا کی سب سے بڑی سعادت کیا ہے؟ اس دنیا کی سعادت سب سے بڑی یہ ہے کہ انسان گمراہ نہ ہو. کیا کرے اللہ رب العالمین؟ ہاں, انسان گمراہ نہ ہو. اگر ہدایت پر ہے تو اس سے بڑی دولت ہے دنیا میں کوئی؟ سب سے بڑی دولت ہدایت ہے, توحید پر قائم رہنا ہے, اور سب سے بڑی حرمہ نصیبی اور بد نصیبی اور انسان کی معروفی ہاں یہ ہے کہ وہ ضلالت کے راستے پر چلا جائے, ہدایت کے معروف ہو جائے. دوسری چیز کیا ہے؟ ہلاک نہ ہو, ہلاکت سے, تباہی سے ہم کنار نہ ہو, اللہ ہلاکت سے محفوظ رکھے. یہ دونوں چیزیں, ضلالت سے بچنا اور ہلاکت سے بچنا, اس سے آپ بچنا چاہتے ہو تو کیا کرنا ہوگا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبیر ابن مطعم صحابی رسول بیان کرتے ہیں, قلنا مع النبی فی جحفہ, ایک پہاڑی پر ایک جگہ ہے, ہم جحفہ پہاڑی پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, آپ نے ہم کو خطبہ دیا اور ایک اہتمام کے ساتھ خطبہ دیا, اور کیا کہا؟ کہا کہ اے میرے ساتھیو, الیس تشہدون ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ, کیا اس بات کی گواہی نہیں دیتے ہو کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں ہے؟ کیا اس بات کی گواہی نہیں دیتے ہو کہ انی رسول اللہ, ہاں, کہ میں اللہ رب العالمین کا پیغام پر ہوں؟ اور کیا اس بات کی گواہی نہیں دیتے ہو کہ ان ھذا القرآن جاء من عند اللہ؟ کہا کہ کیا اس بات کی گواہی نہیں دیتے ہو کہ یہ قرآن کریم اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل ہوا ہے؟ قالوا صحابہ کہتے ہیں قلنا بلا یا رسول, صحابہ کہتے ہیں ہم نے نبی اقدس کے اس سوال پر کیا کہا, کیا پوچھا آپ نے؟ کیا اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں؟ کیا اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا رسول اور پیغمبر ہوں؟ کیا اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ یہ کلام ربانی کلام ہے, یہ کلام رحمانی کلام ہے, یہ منزل من اللہ ہے, اور یہ آسمانی ہدایت اور یہ آسمانی شریفہ ہے؟ سارے لوگوں نے بے زبان کہا اللہ کے نبی, آپ اللہ کے رسول ہیں, یہ قرآن اللہ کا کلام ہے, اور اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں. کہا اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا باپ سیرو خوش ہو جاؤ, بتاؤ سیرو بحاد القرآن, کہا اس قرآن کریم کو مضبوطی سے پکڑ لو. ہاں بھائی رتر بے اللہ رتر بے عیدی کو, کہا یہ اللہ کا کلام ہے اور تمہارا رشتہ اس کلام ربانی کے ذریعے سے براہ راست تمہارے رب کریم سے مل جایا کرتا ہے. سنو, تمہارا ایمان یہ ہے, تم خوش ہو جاؤ اور بشارت سن لو میری طرف سے, یہ اللہ کا کلام, میں اس کا پیغام پر ہوں, میں اس کا میسنجر ہوں, میں اس کی دینی تعلیمات کا ترجمان ہوں, لیکن سنو یہ اللہ کا کلام, اس کا ایک سرا تمہارے ہاتھوں میں ہے اور ایک سرا اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے, تم نے اس کے سرے کو پکڑ کر کے اپنا رشتہ اپنے رب سے جوڑ لیا. اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی؟ ایک رسی ہے اور اس رسی کے ذریعے سے بندہ ڈائریکٹ اپنے رب سے اپنا رشتہ جوڑتا ہے. کہا سنو متمس سکو, متمس سکو, مضبوطی سے اس کو پکڑ کر کے رہو. لن تضلوا ولن تهلكوا بعده ابدا, میں گارنٹی لیتا ہوں, میں ضمانت لیتا ہوں آؤ اس بات کی کہ اگر تم نے اس کو تمسک, جس کو کہتے ہیں, یہ مضبوطی سے پکڑ کر کے رکھا, تو تم نہ گمراہ ہوگے اور نہ ہلاک ہوگے.
ہلاکت سے بھی بچ جاؤ گے اور گمراہی سے بھی بچ جاؤ گے. اور دنیا کی زندگی میں انسان کی کامیابی یہی ہے کہ وہ ضلالت کے راستے پر بھی نہ رہے. کتنا بڑا امیر ہو جائے, کتنا بڑا مالدار ہو جائے, وہ مشرک ہو, وہ اللہ کے راستے پر نہ ہو, توحید سے محروم ہو, تو انسان کامیاب انسان نہیں ہے, وہ بڑا بدنصیب انسان. تو کہا سب سے بڑی دولت کیا ہے انسان کی زندگی میں؟ تو اللہ کے نبی نے کہا یہ دنیا کی زندگی میں اگر ضلالت سے بچنا چاہتے ہو, ہلاکت سے بچنا چاہتے ہو, تو کیا کرنا پڑے گا, کیا کرنا پڑے گا؟ بولیے, قرآن کریم کو مضبوطی سے پکڑ کر, اس کی تعلیمات کو, اس کی ہدایات کو, اس ربانی پیغام کو, اور اس کتاب سے محبت کو, اور اس پر ایمان لانے کے تقاضے کو سمجھتا ہوگا. اللہ رب العالمین ہماری اس دنیا میں رسوا نہیں کرے گا, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ ہے. دوسری زندگی کیا ہے؟ برزخ کی زندگی. وہاں کیسے کامیاب؟ یہی کتاب پڑھنے والا ہی کامیاب ہوگا, چھوڑنے والا ناکام ہو جائے گا. دیکھیے فرشتے آئیں گے, سنتے ہو بڑا یہ آدمی کی روایت ہے, آئیں گے بیٹھائیں گے آدمی کو, قبر کے اندر تین سوال پوچھا جائے گا, ہے معلوم ہے بیٹا, معلوم ہے کون کون سوال کیا ہے؟ ہاں چلو مل جل کے ماشاء اللہ. یہ کیا اصول سلاسہ اور یہی دین ہے, بندہ اپنے رب کو پہچان لے, رسول کو پہچان لے اور دین کو جان لے, یہی دین جس کو کیا کہا ہے اصول سلاسہ. اب کوئی بولی صاحب کسی کو لٹکا دوست رٹا دیں اور زندگی بھر لٹتا ہے اور وہ یہ نہ جانے اللہ کہاں ہے, اللہ وہاں کیسے بولے گا؟ میرا اللہ اب اس نے سیکھا نہیں اللہ پر ایمان لانے کا معنی کیا ہے. ارے دنیا کی تقاضا اللہ کہاں ہے جانتے نہیں ہے, کہتا اللہ ہر جگہ ہے, شجر میں, حجر میں, پتھر میں, کونے میں, گوشے میں, ہر جگہ اللہ رب العالمین جانور سب جگہ کون. اب وہ اللہ پر ایمان لانے کا معنی نہیں سمجھا نا, غلط جا رہا ہے وہاں کہتا ہے وہ ایمان پر, تو وہ اللہ پر صحیح ایمان نہیں رہا. تو تین چیزیں پوچھے جائیں, اللہ کے بارے میں, نبی کے بارے میں, دین کے بارے میں مختلف افراد کا سوالات آئے. اب کوئی مولوی کوچنگ سینٹر کھولتے کہ کوئی کا یہ سوال ہے اور یہ جواب فرشتہ دے دے گی, آپ رکھ لیجئے من رکھوں گا, ربی اللہ, ربی اللہ, ربی اللہ, دے لے جائے گا کیا؟ بولیے نہیں نہیں, پوری زندگی کوئی رکھتا رہے, مرتے مرتے جاتے رکھتا رہے اور اس کے قبر میں بھی لکھ کر کے لٹکا دیا جائے, ہر لامہ بھی لٹکاتے ہو, ہاں یہ آسانی ہو جائے گی کیا ہے. تو کہا کہ اس کی زندگی میں رکھتا رہے کوچنگ سینٹر کھولے جائیں, نہیں, جب تک وہ رب کو کما ہم کو پہچانے گا نہیں. اور رب کو پہچاننے کا پیمانہ کیا ہے؟ قرآن کریم. نبی کو پہچانے گا, نبی کو کیسے پہچانا جائے گا؟ نبی کیا ہے؟ نبی بشر ہے کہ نور ہے؟ نبی عالم الغیب ہے کہ عالم الغیب نہیں؟ اس کے لیے قصوتی کیا ہے؟ قرآن کریم ہے. دین کیا ہے؟ ہاں اللہ رب العالمین کا دین, دین اسلام کہاں سے ہم آئیں گے, کیا وہ ہمیں سکھا رہا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریح اور یہ قرآن کریم بتایا. تو جو اس قرآن کے آئینے میں سمجھے گا, فرشتے آ کر کے اس کو بٹھائیں گے, وہ سوالوں کا جواب دے گا, تین سوال کریں گے, تین سوالوں کا جواب جو دے دے گا وہ کامیاب ہوگا, وہ کامیاب ہوگا. اب جو نہیں دے پائے گا تو اس کا تو اشتہار ختم ہو گیا, انہیں دینوں پر اس کا کام تمام, جہنم کی کھڑکی کھول دی گئی, بات تو اس کا کام سب کچھ ستیاناش ہو گیا, وہی آخرت کی پہلی مندر وہی برباد ہو جائے گا. لیکن جو تین سوال جواب دے دے جائے صحیح سے, اور کون صحیح جواب دے گا؟ جو قرآن کی روشنی میں ان سوالوں کی تیاری کرے گا, جو قرآن کی تعلیمات کی روشنی میں اس قبر کی پہلی, آخرت کی پہلی منزل, قبر کے سوالوں کے جواب کو تیار کر کے اس پر ایمان لائے گا, نبی کے بارے میں, رسول کے بارے میں جانے گا, سارے انبیاء کے بارے میں سچا ایمان ہوگا اور اپنے اسلام کے بارے میں جانے گا, تو چوتھا سوال اس سے کیا کریں گے معلوم ہے؟ چوتھا کیا پوچھیں گے؟ وما یدریک, وما یدریک. بھائی جان جواب تو آپ کے سب درست تھے, لیکن ان سوالوں کا جواب تم نے تیار کہاں سے کیا؟ ان سوالوں کی تیاری کیسے کی تھی؟ تو کہے گا ہمارے مولوی صاحب نے تقریر کرتے تھے, قرآن کی آیت دلیل کے طور پہ پیش کرتے تھے, کہتے تھے اللہ عرش پر ہے تو اس کے لیے کہتے تھے قرآن میں یہ ہے الرحمن والا عرش استوا, تو ہم نے مان لیا تھا, اسی قرآن سے ہم نے اپنا عقیدہ بنایا تھا اپنے رب کے بارے میں. مولوی صاحب کہتے تھے کہ اللہ کے نبی بشر ہیں, قرآن کہتا تھا اور قرآن کا حوالہ دیتے تھے, تو میں مان لیتا تھا. وہ کہتے تھے اللہ کے نبی عالم الغیب نہیں ہے, قرآن سے حوالہ دیتے تھے کہ اللہ کے علاوہ کوئی عالم الغیب نہیں ہے, تو ہم مان لیتے تھے. کہا ہم نے اپنا جو یہ عقیدہ بنایا تھا یہ اپنے قرآن کی بنا پر بنایا تھا, کہا تو نکاح اللہ
یا میں خود پڑھتا تھا یا میں خود سمجھتا تھا یا مولوی صاحب سمجھاتے تھے، تو کہا تو کتاب اللہ ہی وآمنت بھی وصدق، تو میں نے بھی اللہ کی کتاب کو پڑھا، ایمان لایا، اس کی تصدیق کی اور اس کے دلائل کی روشنی میں رب اور نبی اور دین کے بارے میں اپنا عقیدہ بنایا، جس کے بارے میں آج میں نے سوال کا جواب دے دیا، جنت کی کھڑکی کھول دی گئی، جنت کے دروازے کھول دیے گئے، جنت کی گلے اس کی قبر کو بھر دیا گیا، اور پھر اس کے بعد آنے والی زندگی اس کی جنت کی زندگی۔ کون سی چیز اس کی کامیابی کی بنیاد بنی؟ اللہ کی کتاب کا پڑھنا۔ اگر اللہ کی کتاب کو چھوڑ دیں گے، کسی مولوی کے دلائل پر اپنا ایمان بنائے گا، کسی مولوی کے واقعات پر اپنے نبی کے بارے میں عقیدہ رکھے گا، کہ اسلام کے بارے میں من گڑھت گھوڑ روایات کی بنیادوں پر دین کی باتیں کرے گا، تو وہ ان سارے سوالوں کا جواب دے پائے گا؟ نہیں دے سکتا۔ اس لیے اگر اپنا عقیدہ، اپنا دین اور اپنے اسلام کے بارے میں کچھ بھی سمجھنا ہے، تو ہمیں قرآن کریم سے سمجھنا پڑے گا۔ تو پتا یہ چلا کہ برزخ کی زندگی میں بھی کامیابی کا مدار یہی قرآن کریم، جو اس قرآن کو پڑھتے ہیں، قرآن کے مطابق اپنا عقیدہ بناتے ہیں، وہ لوگ اس قرآن کریم سے شبق اور رغبت کی بنیاد پر آخرت کی زندگی میں کامیاب ہوتے ہیں۔ منزل کا میدان ہوگا تیسری زندگی، جو عالم آخرت ہے، ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ محشر کے میدان میں بہت سارے اعمال آئیں گے، بندے کے بارے میں اللہ سے سفارش ہے، اللہ کے بندے کے بارے میں سفارش اور شفاعت کریں گے کہ اللہ اس کو وقت دے، نبی کی شفاعت کو برا ہوگا۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے اعمال ہوں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ محشر کے میدان میں جو سفارشی اعمال ہیں، ان میں سے ایک عمل قرآن کریم کی تلاوت ہے۔ قرآن کریم کی تلاوت بھی آ کر کے کہے گی، قرآن کا پڑھنا بھی آ کر کے کہے گا کہ اللہ اسے بخش دے، اللہ کے نبی نے فرمایا قرآن قرآن بہن ہو یاد یوم القیامت شفیع کیا ساری، پڑھو قرآن کریم کو، تلاوت کرو قرآن کریم کی۔ یہ قرآن کریم قیامت کے دن یہ اصحاب کی اپنے قرآن پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے اور اس کی درس و تدریس سے منسلک لوگوں کے حوالے سے سفارشی بن کر کے آئے گا، شفیع بن کر کے آئے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عباس نے کیا تھا، رمضان اور قرآن کا روزے کا رشتہ ہے، الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامۃ، صیام روزہ اور قرآن دونوں کو ایک ساتھ ہی کر دیا، جو رمضان سے دونوں کا بڑا گہرا تعلق ہے۔ تو کہا رمضان کے اس مہینے سے دونوں بہت گہرے رابطے رشتے رکھتے ہیں، تو کہا صیام والقرآن، ہاں روزہ اور قرآن دونوں آئیں گے اپنے رب سے، یشفعان للعبد یوم القیامۃ، اپنے رب سے کہیں گے یہ روزہ آئے گا، کہے گا اے رب بھی منع تو الطعام والشہوات ما بالنہار، کریم میں دن کے اندر اس کو بس شراب کھانے سے، پینے سے، شہوات سے، اپنی جنسی خواہشات اور تقاضوں کی تکمیل سے جہاں دل میں اس کو دور رکھا۔ روزے کی حالت میں اس نے اپنی بھوک کی ضرورت کو پوری نہیں کی، روزے کی حالت میں اپنی پیاس کے تقاضے کو پورا نہیں کیا، اور روزے کی حالت میں اپنی جنسی خواہشات کی تکمیل کے اس لیے نہیں سوچا، بس شب کہیں گی تھی اے اللہ ہاں بندے کے بارے میں میری سفارش کا دور کروا دے۔ اتنا عظیم عمل، اتنی عظیم عبادت، جس کے بارے میں اللہ کہتا ہے سو لی وا ناجزی بھی ہاں کل تو سیام کئی رہی، ہر عمل بندے کا ٹھیک ہے، لیکن سو کا عمل کچھ الگ درجہ رکھتا ہے۔ آج سو جیسا عمل، سو جیسی عبادت بارگاہ ربانی میں، اس مقصد کے میدان میں جہاں سارے لوگ نیکیوں کی تلاش میں ہوں گے، ہاں وہاں وہ درہم و دینار کی تلاش میں ہوں گے جو ان کے لیے جنت میں جانے کا سبب بن جائے، تو آپ وہاں سے سفارشی بن کر کے آپ کا روزہ آئے گا۔ قرآن کہے گا پورا قرآن یا ربی منا تو النوم باللیل، اے رب کریم رات میں یہ نہیں سوتا نہیں تھا، رات میں تراویح کی نمازیں پڑھتا تھا، رات کی نیند کو قربان کر کے یہ تیری قرآن کی تلاوت کیا کرتا تھا، اے رب کریم میں نے راتوں کو تیرے قرآن کی تلاوت کی خاطر اسے جگایا تھا اور یہ جاگتا تھا بیداری کی حالت میں پڑھتا تھا، بس میری تھی اے رب کریم ہاں میرے اس بندے کے بارے میں میری سفارش کو قبول کروا لے۔ یہ قرآن کریم کی سفارش ہوگی بندے کے بارے میں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں۔ اب بتائیے اللہ اپنے اس مقدس کلام کی سفارش اور شفاعت کو ٹھکرائے گا؟ نہیں۔ تو میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کی زندگی میں ضلالت اور ہلاکت سے بچنے کا نسخہ قرآن کریم، برزخ کی زندگی میں کامیابی سے ہمکنار ہونے کا ذریعہ قرآن کریم، محشر کے میدان میں آپ کے کام آنے والے اعمال میں سے ہاں قرآن کریم۔ دیکھیے محشر کے میدان میں یہ آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا اعزاز دیا، یہ قرآن کریم کی عظمت ہے۔ آج ہمارے سماج کے حوالے سے آج یہ بڑی بے نصیبی ہے کہ جو
قرآن سے منسلک لوگ ہیں، قرآن سے مربوط اور جڑے ہوئے لوگ ہیں، جن کے بارے میں اللہ کے نبی کہتے ہیں خیر من تعلم القرآن وعلمہ، دنیا کی کوئی کتاب نہیں جو کسی کتاب کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا اس کا سیکھنے اور سکھلانے والا یہ سب سے بہترین آدمی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس روئے زمین پر میری جماعت اور میری امت کے لوگوں میں بہترین لوگوں میں سے وہ لوگ ہیں جو قرآن سیکھتے اور سکھاتے ہیں، یہ قرآن کریم کی عظمت ہے۔ کہا اتنے عظیم ہیں یہ آپ کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ان حفاظ قرآن کا، حاملین قرآن کا اور قرآن کریم سے منسلک رہنے والوں کا احترام کرنا، ان کی توقیر اور عزت کرنا اور ان کو اعزاز سے نوازنا اور ان سے محبت اور ان کی شان اور عظمت کا اعتراف کرنا، کہا یہ اللہ رب العالمین کی تقریب کا حصہ ہے، کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ ہمارے سماج کی دنیا پرستی ہے اور اس دین کے تئیں ہماری دین بیزاری اور الحاق و تحریر کے راستے پر بڑی تیزی کے ساتھ ہمارا دوڑنا ہے کہ ہم آج امت مسلمہ کے ذہن و دماغ میں سماج کا وہ طبقہ جو اس بات کا سب سے زیادہ حقدار تھا کہ اسے عزت دی جائے، جو اس بات کا سب سے زیادہ مستحق تھا کہ اسے تقریب اور توقیر سے نوازا جائے اور سماج کے اندر ایک اچھے مقام اور ایک اچھے حیثیت کا مالک بنایا جائے، آج اسی کو سب سے ذلیل اور فقیر بنا کر کے پیش کیا جاتا ہے۔ ہمارے علماء کی توقیر کی جاتی ہے، ہمارے لوگ، ہمارے اپنے مسلمان بھائی اپنے قرآن کے پڑھنے والوں کی تنقید کرتے، تحقیق کرتے اور عجیب عجیب طرح سے ان سے باتیں کرتے ہیں، تو ضرور یہ ہوتا ہے کہ غلام ہے سماج کے، یہ بہت بڑی بات نصیب ہے میرے بھائیو۔ میں بتانا یہ چاہتا ہوں اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں، ان من جلال اللہ تعالی اکرامت الشیبۃ المسلم، کہا کہ اے سماج کے بوڑھے انسان کی عزت کرنا یہ اللہ کی عزت کرنا۔ ہاں اسی طریقے سے حامل قرآن غیر والی تھی بس جاتی ہے، شرط لگا دی اللہ کے نبی نے حافظ کہ ایسے حافظ کی عزت کرنا، یہ نہیں کہ کوئی غلط قرآن پڑھتا ہو، کوئی کسی بھی طریقے سے قرآن کی تشریح کرتا ہو، کوئی کسی طریقے سے قرآن کے معنی اور مفاہیم کو الٹ پھیر کر کے بتاتا ہو، یا قرآن کریم کے پڑھنے میں اچھے انداز کے بجائے غلط طریقہ اختیار کرتا ہو، اس کی عزت نہیں کی جانی چاہیے۔ اللہ کے نبی نے ایک فارمولہ بتا دیا کہ حامل قرآن، قرآن کا حامل اب وہ حافظ ہو، قرآن کا عالم ہو، قرآن کا مدرس ہو، قرآن کا دائی ہو، قرآن کا سمجھانے اور پڑھانے والا ہو، حامل کے اندر سارے آگے غیر یونانی بھی غلو کرنے والا نہ ہو، ہم اتنا زیادہ کھینچ تان کر کے پڑھنا کہ قرآن کا مذاق ہونے لگے، ایون جاتی ہو قرآن کے بارے میں تاثیر کرنے والا نہ ہو، بہت زیادہ تیزی کے ساتھ پڑھنا یہ قرآن کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہے، یا اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھانے میں اتنی زیادہ تشریح کر کے ہم من گڑھت کو یاد اس سب ملا کر کے اس کی تشریح اور توجہ کی جائے، کس سے اور من گڑھت کہانیاں قرآن سے جوڑ دی جائے، یا جو اس کے اصل توضیح کا حق ہے اس کو نہ ادا کیا جائے، دونوں چیزیں غلط ہیں۔ قرآن کی توضیح اور تشریح اور تدریس اور تفہیم اور اس کے تفاہم کے اندر ایک اعتدال ہونا چاہیے، اس حدیث کے اللہ کے نبی فرماتے ہیں تو وہ لوگ اس کے مستحق ہیں۔ کیا کہا کہ حامل قرآن کی عزت کرنا یہ قرآن کی عظمت ہے، حامل قرآن کی عزت کرنا یہ اللہ کی عزت کا حصہ ہے، اس سے بڑی اور کیا بات ہو سکتی ہے۔ آج ہم سماج کے اندر انہی کو سب سے حقیر سمجھتے ہیں، اللہ کے نبی کہتے سماج میں جو افراد ہیں تو طبقے ایسے ہیں افراد کے جن کے ساتھ حسد کیا جا سکتا ہے، مانا اپنے اندر رس پیدا کیا جا سکتا ہے، دل کے اندر یہ آرزو داخل کی جائے کہ اللہ مجھے بھی اسی طرح بنا دے، مجھے بھی اسی طرح بنا دے، یا جس نعمت کو تو نے اسے دیا ہے، جس نعمت کو تو نے اسے نوازا ہے، جس سعادت سے بہرا کیا ہے، اے اللہ مجھے بھی اسے سرفراز اور مالا مال کر دے۔ کون لوگ ہیں؟ ایک وہ مالدار جو اپنا مال راہ حق میں خرچ کرتا ہے، دین کی سربلندی کے لیے خرچ کرتا ہے، اعلی کلمۃ اللہ کے لیے خرچ کرتا ہے، اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، اچھائی اور بھلائی کے کاموں میں خرچ کرتا ہے۔ رجل اللہ حسد الا بسمتین، رجل اتاہ اللہ مالا وسلط والا حلقت ہی بالحق، ورجل اتاہ اللہ القرآن وفی روایا الحکمہ وہو یقضی بھی ہوا یعلمہ، کہ ایک بندہ جس کو اللہ نے مال دیا وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے وہ قابل رشک انسان۔ دوسرا کون ہے؟ وہ سیٹھ نہیں ہے لیکن قرآن کا حافظ ہے، قرآن کا ماہر ہے، قرآن کا عالم ہے، قرآن کا جانکار ہے، قرآن سے منسلک ہے، قرآن کا پڑھانے والا ہے، تب اس کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا یہ سماج کا وہ آدمی ہے جس کے بارے میں اللہ کے نیک بندوں کو رس کرنا چاہیے، رس کرنا چاہیے کہ اللہ مجھے بھی بنا دے، آج اس کو حقیر سمجھا جائے۔ صحابہ کرام کے ہم معیار کیا تھا؟ 7 سال کا صحابی صرف اس بنیاد پر عمر بن سلمہ لوگوں کی امامت کرتے تھے، کیوں؟ قرآن کریم سب سے زیادہ یادگار ہے اپنے قبیلے کے اندر، کپڑے پھٹے ہوئے تھے لیکن اللہ کے نبی نے کہا اپنے قبیلے کے اندر امامت کا
صحیح یہی ہوگا. کیوں؟ یہ اپنی قوم کے اندر حضرت قرآن کریم کا حافظ اور عالم ہے. معیار یہ تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں عظمت کا احامت کا. کہا یہی نہیں قبر کے اندر بھی اگر داخل کیا جائے, قبر کے اندر احد کی لڑائی کے موقع پر صحابہ کرام کے لیے جگہ کم پڑنے لگی, ایک ایک قبر کے اندر کئی کئی صحابہ داخل کیے جا رہے تھے. اللہ نے یہ کہا میرے اس ساتھی کو قبر میں پہلے ڈالو جو قرآن کریم کا زیادہ حافظ ہے. یہ اللہ رب العالمین اور محشر کے میدان میں یہ قبر کے اندر رکھنا ہو تو حافظ کو ترجیح دی جائے گی. امامت دینا ہو یا دنیا میں کوئی عہدہ اور منصب دینا ہو تو سب سے زیادہ حقدار قرآن کا عالم اور قرآن کا حافظ اس بات کا حق رکھتا ہے. یہ شریعت کے تقاضے ہیں, لیکن یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ ہم نے اپنا پیمانہ اور اپنا معیار کچھ اور چیزیں بنا دیا ہے. میرے بھائی محشر کے میدان میں بھی اللہ رب العالمین نے اتنا اعزاز عطا کیا ہے, آپ یہ قرآن کو کیا کہے گا؟ کہیں طرح قرآن آپ کی دنیا یہ تلاوت کی کرتے جا کرتے جا تیری بلندی جا کر کے وہاں ختم ہوگی. یہی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے کہ اس قرآن کی عظمت یہ ہے کہ اس قرآن کریم کا حافظ جس کو آپ نے حفیظ سمجھ کر چھوڑ دینا شروع کر دیا ہے. آج سماج کے کتنے لوگ ہیں جو سنتے یہ کہ سماج میں یہ غریبوں کا کام ہے مسجد کی چٹائی پر بیٹھ کر کے پڑھنا اور قرآن کا حافظ بنانا, یہ سماج کے کچھ مخصوص لوگوں کا. مسجد کی امامت کرنا یہ بدنصیبی ہے اور یہ دنیا سے بہت زیادہ محبت اور دین بیداری کی بہت بڑی علامت ہے. صحابہ کرام کے ہاں قابل رشک ہوتا تھا. حضرت بھائی عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی کہتے تھے یہ قول قرآن من اربع, میرے چار ساتھی ہیں قرآن ان سے پڑھو سیکھو. کہتے تھے عبداللہ ابن مسعود ہے میرا ساتھی, اگر کوئی قرآن پڑھنا چاہتا کما انزل جیسا قرآن نازل کیا گیا بد کر کما انزل بے ہی ویسے جیسے قرآن حضرت جبریل لا کر کے مجھے پڑھاتے تھے تو میرے ساتھی اور میرے صحابی عبداللہ ابن مسعود سے پڑھے. ہاں یہ ابن عبد سے سیکھے. یہ عبداللہ ابن مسعود کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا چار صحابہ سالی مولا بھی ہوئے تھا حضرت عمر ابن خطاب اور حضرت عبداللہ ابن مسعود اور حضرت معاذ ابن جبل. حضرت معاذ ابن جبل بڑے تھے, تین جوان صحابہ تھے. عبداللہ ابن مسعود سے سیکھے, یہی عبداللہ ابن مسعود تھے. کہا ایک بار اللہ کے نبی نے کہا پڑھ کر کے مجھے سناؤ. سنانے لگے سورہ نساء. کہا پہنچے ہاں کہا فبئی من نبی من کل امتی بے شہید وجینا بکالا ہاؤلائی شہید. اتنا اچھا پڑھتے تھے عبداللہ ابن مسعود کہ اللہ کے نبی نے کہا تم مجھے پڑھ کر کے سناؤ. کہا اللہ کے نبی میں آپ کو پڑھ کے سناؤں, آپ کا قرآن نازل ہوا ہے. کہاں آج میں تجھ سے سننا چاہتا ہوں. کہا پڑھنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آیت پر پہنچے عبداللہ تو اللہ کے نبی نے کہا روزہ عبداللہ فقیم الذین من کل امت بے شہید. کیا ہوگا جب ہر امت سے ایک گواہ لے کر کے آئے, ہر امت کا ایک گواہ کا نبی ہوگا اور آپ جیسے امام الانبیاء سرتاج رسول سردار رسول ہیں ایسے ساری امتوں کے گواہ آپ ہوں گے. یہ بہت بڑا اعزاز تھا. روم کہا عبداللہ کو جب روکا تو عبداللہ نے اپنا چہرہ اٹھایا. ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا اٹھایا دیکھ اللہ کے نبی کی آنکھیں رو رہے. کہا عبداللہ رونے لگے. عبداللہ ابن مسعود کہے میں نبی کو روکا تو دیکھ کر میری بھی آنکھیں اخبار. شاہی حدیث نے لکھا کہ رونے کی دو وجہ ہو سکتی ہے, ایک تو ذمہ داری کا احساس کہ پوری امتوں پر گواہ نہ کر کے مجھے نہ جانا, اس شہادت کی ذمہ داری ادا کرنا کوئی معمولی بات ہے, معمول نہیں ہے. ایک کم ہو گئی احساس ذمہ داری. پھر خوشی بھی ہے کہ ایک نبی اپنی امت کا گواہ ہوگا اور میں ساری امتوں کا گواہ ہوگا, خوشی مذہب کے بھی آپ سے ہو سکتے. یہ میرے لیے احساس کی بات ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عبداللہ ابن مسعود سے پڑھ کر کے سنتے ایک مرتبہ وشواس توڑ رہے ہیں چڑھے درخت پر باریک ٹہنیاں پتے ان کی پڑیاں نظر آنے لگی باریک باریک. صحابہ ہنسنے لگے عبداللہ اتنی باریک باریک پڑیاں درخت پر چڑھے تو اللہ کے نبی نے جب سنا کہ میرے ساتھی عبداللہ کی باریک پڑیوں کو ہنس کر کے صحابہ نے ہنسا تاریخ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہنستے ہو, میرا یہ عبداللہ قرآن کریم سے اتنی محبت اور اتنا سبق رکھتا ہے کہ جب انسان کو انسان کے اعمال تولے جائیں گے اور انسان کے اعمال کے ساتھ ساتھ انسان کو بھی تولا جائے گا. انسان کو بھی تولا جائے گا, جتنا نیک ہوگا اتنے بدن ہوگا. موٹا ہونے سے نہیں کہ ہم زیادہ کھانے لگیں موٹے ہو جائیں تاکہ زیادہ وزنی ہو جائیں گے, نہیں, جتنے ہم نیک ہوں گے اتنے وزن دار ہوں گے. عبداللہ ابن مسعود نے کہا اس کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہ جب یہ عبداللہ کی باریک بلیاں میزان اسناد میں رکھی جائیں گی تو بہت پہاڑ سے زیادہ وزنی بہت پہاڑ سے زیادہ. کس بنیاد پر؟ اللہ کے کلام سے محبت اور دلچسپی اور لگاؤ کی بنیاد پر
نبی پیٹ پر دباتے تھے، حوصلہ افزائی کرتے تھے۔ اللہ کے نبی مائی عائشہ کہتی ہیں کہ سالم ابو حذیفہ کے آزاد کردہ غلام کو مولا ابھی حذیفہ بڑا اچھا قرآن پڑھتے تھے۔ کہا کہ اللہ کے نبی ان کے بارے میں کہا، اللہ نے گویا موسیٰ علیہ ابو موسیٰ شریف کے بارے میں کہا، نہیں مصالح کے بارے میں، ابو موسیٰ شریف کے بارے میں کہا کہ اللہ نے تجھے داؤد کی بانسری عطا کرا۔ یہ تشریح کرتے تھے کتنا پیارا پڑھ رہا ہے۔ ایک بار سالم پڑھ رہے تھے، مائی عائشہ گزر رہی تھی، سن کر کے ٹھہر کر کے آپ ٹھہر کر کے سننے لگی کہ اللہ کے نبی بہت اچھا پڑھ رہے تھے۔ مدو گئی کہا کہاں تھے، کہا کہ کون ہے مسجد میں، گئے تو دیکھے سالم مولا بھی گئے۔ کہا ہاتھ اٹھایا الحمد للہ جعل فی امتی مثلک، اے اللہ تیری بارگاہ میں ہم تو ثنا کے نذرانے پیش کرتا ہوں کہ میری امت کے اندر اتنا بہترین قاری تو نے پیدا فرمایا، سالم کی طرح قرآن کریم کا قاری تو نے پیدا فرما دیا ہے، اے اللہ تیری میں تعریف اور حمد و ثنا بیان کر رہا ہوں۔ یہ نبی خوش ہوتے تھے، یہ عزت افزائی کرتے تھے، اللہ کی بارگاہ میں دعائیں کرتے تھے ان کے حق میں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائیو، یہ حاملین قرآن یہ بڑی عظمت کے حقدار ہیں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں جب مقام اور منصب اور عہدوں کی بات آتی تھی تو ان کو فوقیت دیتے تھے۔ میں نے بتایا کہ دنیا کے مناسب ہوں، حتیٰ کہ قبر میں انسان کو رکھا جانا ہو، امامت کرنا ہو، تو کتنا بڑا اپنے سماج کا بڑا انسان کیوں نہ ہو، کتنا بڑا وکیل ہو، کتنا بڑا سائنسداں ہو، صاحب ثروت ہو، سماج کا بہت بڑا نمایاں انسان ہو، کوئی وزیر اعظم ہو، ہاں لیکن اگر وہ قرآن کریم نہیں جانتا ہے تو اس امام کے پیچھے آ کر کے قرآن کی امامت میں، ہاں امامت کی اس حافظ کی امامت میں پڑے گا، ہاں جو قرآن کریم کا حافظ ہے عالم میں جانتا ہے۔ یہ ایسا اللہ نے دیا، دین کی بنیاد پر دیا، قرآن کی بنیاد پر دیا، یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ ہم ان کے تعلق سے اپنے نظریات الگ رکھتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سمجھیں اور قرآن کریم کے حاملین کی عزت کریں۔ اب دیکھیے کہ کتنے بدنصیب لوگ ہیں، آپ کی جن کو اللہ کے نبی کہتے ہیں سب سے بہتر لوگ ہیں، ہاں جو قابل رشک لوگ ہیں، جن کی حوصلہ افزائیاں کرتے ہیں، جن کو فوقیت دی گئی، آپ محشر کے میدان میں جب آئیں گے تو آپ نے قرآن بلند تو کیا ہی جائے گا، لیکن کہا اس کے سر پر یہ دنیا میں پگڑی کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ پگڑیا باغ کے مدرسوں کے اندر اللہ ایک وقار کی پگڑی باندھے گا آپ نے قرآن کے سر پر، یوں رہو اللہ راس ہی تعلیم وقار، حافظ کو حافظ بن کر کے آئے گا۔ اتنا بڑا احساس اس محشر کے میدان میں اللہ، ہاں یہاں تو چند لوگ، پورا مجموعہ خلائق ہوگا، دنیا کے وجود سے لے کر کے قیامت کے آخری دن تک آنے والی ساری ہستیاں ہوں گی، اور آپ کی مجلسوں میں تو چند لوگ، چند علماء اور چند بڑے اکابرین موجود ہوتے ہیں۔ وہاں جس دن حافظ کے سروں پر تاج وقار رکھا جائے گا اس کے لیے اس سے بڑی اعزاز کی کیا بات۔ یہی نہیں، اگر آپ اس دنیا کی آزمائش کو جھیل کر کے آپ جانتے ہیں کہ اس اگر ہم نے حافظ بنا دیا اور اس مسجد کے مسلے پر امامت کرنے والا میرا بیٹا اس مسجد کے بیچ بیچ امام میں پیچھے پڑھنے والے نمازیوں کی بہت ساری آزمائشوں کو جھیلے گا، بڑی بڑی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، لوگوں کے طنز و تعریف کا شکار ہونا پڑے گا، وہ لوگ ہاں جن کو آپ دست لینے کا شعور نہیں ہے، اس مسلے پر امامت کرنے والے حافظ اور عالم پر کمنٹس اور تبصرے کریں گے، اپنی رائے قائم کریں گے، لیکن آپ کو یہ سارا منظر معلوم ہے، لیکن ان ساری آزمائشوں کے باوجود آپ نے اپنے بیٹے کو قرآن کریم کا حافظ اور عالم بنایا ہے تو اللہ کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے اس ماں باپ کو اپنی قربانی اور آزمائشیں اس کی نگاہوں کے سامنے تھی، پریشانیاں اور مصائب اور آنے والے حالات اس کی آنکھوں میں کھٹک رہے تھے کہ اگر میں نے عالم بنا دیا، حافظ بنا دیا تو آزمائشوں سے گزرنا پڑے گا میرے بیٹے کو، لیکن نہیں، رب کریم کی محبت، اپنے دین کی سربلندی اور اللہ کی طرف سے ملنے والے اعزازات کی خاطر اور اس کی چاہت اور شوق میں اس نے اپنے بیٹے کو حافظ اور عالم بنایا۔ اللہ کہہ رہا ہے اسے دو جوڑے پہنائے جائیں گے، فلتین دو جوڑے پہنائے جائیں گے۔ نبی کائنات نے کہا قیامت کے دن ان دونوں جوڑوں کی قیمت دنیا معافیہ نہیں بن سکتی، ان دونوں جوڑوں کی قیمت دنیا معافیہ نہیں بن سکتی جس نے دنیا کو قربان کر کے اپنے بیٹے کو عالم اور حافظ بنا دیا۔ کیا چاہیے؟ یہاں دنیا میں بڑے بڑے منسٹر کئی ملک میں جاتے ہیں تو ان کی اعزازی ڈگریاں دی جاتی ہیں، جوڑے پہنائے جاتے ہیں۔ اللہ حفاظ قرآن اور علماء کرام کے والدین کے لیے جوڑے تیار کرے گا اور پہنائے گا، دیکھے گا، بلائے گا، دیکھو میرے وہ والدین ہیں جنہوں نے اپنے بیٹوں کو حافظ بنایا۔ جوڑے چاہیے، دنیا اور آخرت کی قیمت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔
یہ قرآن کریم کی عظمت ہے میرے بھائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعزاز بتایا ہے, کہا کہ والدین پوچھیں گے اللہ یہ جوڑے میرے لیے کہاں سے, میں تو ان کا مقدار نہیں. اللہ کے نبی ہوتے فرشتے جواب میں نہیں, اللہ کہے گا تجھے معلوم ہے آپ بھی منانے کے بعد مسجد کے مسلے پر جب جائے گا تو لوگ بولیں گے ایسا پڑھتا ہے ویسا پڑھتا ہے اتنی کرت لمبی ہے ایسا ہے تو یہ تو وہ ہے تو بیچارے کے لیے چھوٹا بھی ہوگا, کبھی کبھی افسوس بھی کرے گا, کبھی کبھی اپنے دل کے اندر تکلیف بھی کم بھی محسوس کرے گا, آزمائش رہیں گی. لیکن وہ صبر کر کے اس نے صبر کا دام نہیں چھوڑا, اس پر قائم رہا تو کچھ تو ملنا چاہیے نا. یہ تیری آزمائشوں کے صبر کے بدلے میں ہم نے تجھے کب تو یہ اللہ نے احساس کیا کچھ بھی کرنا ہے. اسلام کو لگتا ہے کہ موقعیت انہیں دنیا میں بھی انہیں عزت ملنی چاہیے, آخرت میں بھی, اور دنیا میں عزت کا بھی پیمانہ یہی ہے قرآن, قرآن کا علم, قرآن کا فہم, قرآن کی جانکاری. لیکن یہ ہماری بھی غذائی ہے کہ ہم نے دولت و ثروت کو پیمانہ بنا, ہم نے کسی کی طاقت اور قوت کو پیمانہ بنایا, ہم نے دنیا کی اور دیگر چیزوں مناسب اور عہدوں کو پیمانہ بنایا, جس کے نتیجے میں امت مسلمہ کی صورت حال ہے. جب قرآن اور اہل قرآن اور علم قرآن اور قرآن کا شعور اور قرآن کی بصیرت اور دین کا علم جب پیمانہ تھا امت کی قیادت کا, امت کی امامت کا, امت کو آگے لے جانے والے افراد کے انتخاب کا, تو قوم اور یہ امت ہوئی ہاں بڑی تیزی کے ساتھ, بہت ہی ہاں تیزی کے ساتھ شاہراہ ترقی اور اردو اقبال پر گامزن تھی اور بڑی تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی. لیکن جب ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا تو ذلت و پستی کے ہم کال میں چلتے چلے گئے اور آج ہماری حالت دنیا کے اندر کی. اگر ہمیں الان میں بتایا عمر بن خطاب کے زمانے میں جتنی اسلامی سلطنت کے اندر توسیع ہوئی کسی خلیفہ اور کسی بادشاہ کے زمانے میں اسلامی سلطنت اتنی نہیں ہوئی, اسلامی حکومت میں اتنی توسیع نہیں ہو پائی. کیوں؟ ایک معیار تھا, ایک پیمانہ تھا, اور کہتے تھے یہ قرآن ہمارا سب کچھ ہے اور اسی کی بنیادوں پر فیصلے ہوتے تھے. اس لیے قرآن کی عظمت ہے میرے بھائی, ہم قرآن سے اپنا رشتہ جوڑیں, قرآن کے حقوق کو ادا کریں, قرآن کی تعلیم, قرآن کے حقوق کیا ہیں؟ پہلا ایمان لانا, دوسرا تلاوت کرنا, اس کے تلاوت کرنا طریقہ اس کا بھی ہے, تیسرا سمجھنا, چوتھا سمجھ کر کے عمل کرنا, پانچواں عمل کے بعد لوگوں تک پہنچنا. کم از کم یہ پانچ حقوق ہمیں اپنی زندگی میں اپنے رکھنا چاہیے. اور قرآن بڑی عظیم کتاب ہے, اللہ نے مقدس بستی, مقدس رسول, سردار بلائی, ہاں ان ساروں کا انتخاب کیا. مکہ جیسی بستی دنیا زمین کی سب سے اعلیٰ اور مقدس بستی, اس انسانیت کا سب سے پاکیزہ اور سب سے معزز اور سب سے محترم انسان اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, فرشتوں میں سب سے زیادہ اللہ کی نگاہ میں مقرب اور معزز اور سردار ملائک روح الامین کی سے کہا جائے, جبریل علیہ السلام ان کے ذریعے سے نازل کر پائے. سب سے عظیم رات اللہ نے اس کتاب کے نزول کے لیے منتخب کیا, یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کوئی غیر معمولی کتاب, یہ معمولی کتاب نہیں ہے, یہ بڑی غیر معمولی کتاب ہے. حق یہ ہے کہ ہم اس کی عظمت کو تسلیم کریں, اپنا رشتہ, ایک دیندارانہ رشتہ, امانت دارانہ رشتہ, مخلصانہ رشتہ اور ایک دینی رشتہ اس سے بنانے کی کوشش کریں. یہ ہماری ذمہ داری ہے, سمجھیں, عمل کریں, اس کے پیغام کو پہنچائیں, اس کی تلاوت کریں. اور اگر آپ کو اللہ نے اولاد سے نوازا ہے, یہ بھی ذمہ داری ہے کہ اپنے گھروں میں قرآن کے عالم اور حافظ بنیں. یہ وقت کا تقاضا ہے اور یہ وقت کی ذمہ داری ہے مسلمانوں کی. اللہ ہم سب کو قرآن کریم کی عظمت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کریم کی عظمتوں کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, قرآن کے حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے. اللہ قرآن کی تلاوت کے ساتھ ساتھ ہمیں سمجھ کر آپ پڑھنے اور پڑھنے کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے, اس کے پیغام کو, انسانیت نواز اسی تعلیمات و ہدایات کو پوری انسانیت تک پہنچانے کو ہم سب کو آپ کو اللہ رب العالمین توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری اس حاضری کو قبول فرمائے. اللہ ہم نے جو رمضان میں عبادتیں کی ہیں اللہ تمہاری عبادتوں کو قبول فرمائے. اللہ آنے والے دنوں میں زیادہ سے زیادہ نیکی اور بھلائی کے کاموں کی توفیق عطا فرمائے. اللہ آنے والے دنوں کو صحت و سلامتی کے ساتھ گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پورے عالم اسلام کو امن کے ساتھ, شانتی کے ساتھ رمضان کو گزار کر کے عید کی ادائیگی اور عید کی خوشی کو مانے اور اس میں سارے مسلمانوں کو شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے, اللہ ہماری اس مجلس کو قبول فرمائے, اللہ ہماری اس بیٹھنے کو ہمارے گناہوں کی مغفرت اور اس کا مغفرت کا ذریعہ بنا دے. اللہ ہمیں بخش دے, ہمارے والدین کو بخش دے اور تمام اہل ایمان کو بخش دے. یا اللہ خاتمہ ہو تو اسلام کا,
سميع عليم ودعاء انك انت التواب الرحيم استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين دين بھائیو ابھی مولانا نے جو اعلان کیا بلا شبہ میں دھرنا طالب علم وہاں تک تھا اور بہت عظیم ادارہ ہے وہاں کا ایک شعبہ جو یتیم خانہ ہے اور اللہ کے فضل سے اللہ کی توفیق سے بہت ہی ترقی کے راستے پر ہے اور اللہ کی مسرت رحمتیں اس کے ساتھ یہ ہمارے لیے باعث فخر ہے آپ کے لیے بھی کہ وہ مسلک اور ناٹک کی خدمت میں وسیع پیمانے پر لگا ہوا ہے تو مولانا آپ کی بھی شراکت ہو جائے احباب جماعت بھی اس عظیم ترین مشن اور انسانی اور منطقی اور مسلکی خدمت میں شریک کار رہیں اس لیے کچھ مندوبین اور علماء اور نمائندے اداری کی طرف سے بھیج دیے جاتے ایک عظیم ادارہ ہے حقیقت کا نظم اور دوسری چیزیں یتیم کا شعبہ جس میں تقریباً 1000 سے زائد بچے جن کے گھر تک کے اخراجات مدد سے برداشت کرتا ہے اور اللہ نے اس کے لیے وہ راہیں ہموار کی ہیں بچوں کے سارے اخراجات صابن منجن سے لے کر کے ان کے گھر کے بھی اخراجات کی کچھ ذمہ داریاں مدرسہ دیکھتا ہے تو میری ایک آپ سے گزارش ہے کہ اس ادارے کے تحفظ کے لیے پہلی فرصت میں دعا کریں کہ اللہ ہمارے ان اداروں کی حفاظت کرے اور دشمنوں کی سازشوں سے حفاظت کرے اور آنے والے حالات کا مقابلہ کر کے انتہائی عزم اور حوصلے کے ساتھ اپنے مشن اور اپنی اس کاز کو آگے بڑھانے اور تمام پالیسیوں کی جو آنے والی صورتحال ہے ان سے نمٹنے کی اللہ رب العالمین توفیق عطا فرمائے اور یہ بھی حالات یہی خوشگوار ماحول ہمارے اداروں کے ساتھ باقی رہے تا دیر قائم رہے تاکہ یہ ادارے دین کا مسلک کا کتاب و سنت کا توحید کا اور اللہ کی وحدانیت اور رسول کی رسالت کا پیغام انسانوں تک پہنچاتے رہے ورنہ اگر حالات خراب آئے تو یہ ہمارے لیے بہت بڑی نصیبی کی بات ہوگی اس لیے یہ بہت بڑی ذمہ داری ہماری بنتی ہے ہم اپنی دعاؤں میں اپنی ذات کے ساتھ ساتھ جو ہمارے دین کے تحفظ کے قلعے ہیں جہاں سے ہم دین کی روشنی حاصل کرتے ہیں نور اور شمع جو ہیں کتاب و سنت کے ان کے بچانے کی بھی ہمیں اپنے اندر دعاؤں کے اندر اہتمام کی ضرورت ہے آنے والے حالات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں تو پہلی بات ہم دعا کریں کہ اللہ ہمارے بڑے چھوٹے تمام مناقص مدارس اور مساجد کی اللہ حفاظت فرمائے دشمنوں کی سازشوں سے حفاظت فرمائے اور جس کے لوگ ساتھ میں ہو دل جمعی کے ساتھ مثبت فکر کے ساتھ ہمیں ان اداروں کے کاموں کی ضرورت ہے تاکہ یہ چلیں آگے بڑھیں افراد پیدا کریں ہاں ایسے لوگ پیدا کریں جو دین کے مجاہد ہوں دین کے سپاہی ہوں دین کے مبلغ ہوں دین کے خادم ہوں کتاب و سنت کے پرچارک ہوں اور توحید کے مشن کو انسانیت تک پہنچانے والے ہوں اور یہ کہاں سے پیدا ہوں گے انہیں مدارس اور مراکز سے ہوں گے اس لیے کوئی بھی آئے تو آپ کے جو احساس میں ہے زکات کے علاوہ نقلی صدقات سے بھی میں ایک بار اور کہتا ہوں ہو سکتا ہے یہاں لوگ آتے ہو نہ آتے ہو بہار جھارکھنڈ مجھے جانے کا پہلے تو نہیں اتفاق تھا دو سالوں سے میں جاتا ہوں لیکن چونکہ ان کے مقامی لوگ نہیں ہوتے تو وہ بیچارے یہاں آتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں لیکن لوگوں کو توجہ لوگوں کی طرف سے نہیں مل پاتی واقع پر بہت پسمانہ بستیاں ہیں اور غریب لوگ ہیں چھپر کے مکان میں آپ کے ہم غریب رہنے والے تصور بھی نہیں کر سکتے کہ کس طرح اردو باز کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں اور دین کا کام کر رہے ہیں اپنے بچوں کو عالم بنا رہے ہیں مدارس کھولے ہوئے ہیں مساجد کھولے ہوئے ہیں اب وہ بیچارے آتے ہیں تو ہماری توجہ کے مستحق ہیں وہ جا کر کے دین کا ہے 10-5% میں ان کی ذمہ داری نہیں لے سکتا فراڈ قسم کے بھی لوگ ہوتے ہیں لیکن تحقیق کے بعد تصدیق کے بعد اگر یہ ثابت ہو جائے کہ یہ سنجیدہ لوگ ہیں یہ مستحق لوگ ہیں تو یوں بھی نظر انداز مت کیجیے آپ کا 10 روپیہ بھی ہو سکتا ہے اس دین کے مشن کے لیے بہت بڑا بنے یہ میں نے عام بات کہی ہے نصیحت کے طور پہ آپ کی چھوٹی سی رقم دین کے فروغ کا بہت بڑا ذریعہ بن جائے تو آپ اپنی طاقت سے زیادہ اس دین کو بہت بنیادی تقاضا ہے بہرحال یہ مدرسہ بھی بہت عظیم ادارہ ہے آپ کے تعاون کا ہے گزشتہ سال وہاں ایک اچھی رقم خواتین ہوئی ہے نیچے 10 کے اندر خواتین سے بھی گزارش کر دیتے ہیں کہ وہ بھی پچھلے سال وہاں کی مساجد میں ہماری خواتین نے حصہ لیا تھا تو آج اس مسجد میں مولانا آپ لوگوں کو بہت یاد کرتے ہیں کس وقت وہ دلی کے اندر وہاں مولانا عبدالواجد صاحب مرحوم کے ساتھ میں تھے تو اس بستی اور اس علاقے کا نام سنتے تھے تو خود کہتے میں وہاں چلوں گا تو ان کی بھی ایک محبت ہے اس لیے وہ آتے ورنہ ہر جگہ جانے کی اتنی تڑپ اور مستی ان کے اندر نہیں ہوتی تو اس لیے میرے بھائیوں کاؤنٹ کریں اور سب کے ساتھ کریں میری گزارش اللہ ہم سب کو خیر کی توفیق عطا فرمائے دین سے محبت کی توفیق عطا فرمائے ہماری ان باتوں کو قبول فرمائے اور ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے آمین و آمین الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم و رحمۃ اللہ